बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज का दिन बहुत तारीखी दिन है। आप ये कहेंगे कि तारीखी दिन क्या है? आज ना तो कोई इलेक्शन हुआ है, ना कोई सर्वे हुआ है, ना अदालत कुछ के अंदर हुआ है, तो फिर मैं इस दिन को तारीखी क्यों कह रहा हूं? आज पंजाब की सरजमीन से वो फैसला सुनाया गया है जो शायद बड़े अरसे से लोग कहते थे कि जो आखिरी मार्का है वो पंजाब के अंदर होगा। मैं आपको बता देता हूं कि आज पंजाब के अंदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन था और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन के जो नताइज आए हैं वो आप यूं कह लीजिए हुकूमत और हुकूमत के साथ जो दर पर्दा या पीछे जो बड़ी ताकतवर वो हैं लोग, उनको शिकस्त हो गई है। लोग बहुत सारे हुकूमती और एक और लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, उस इत्तेहाद को बदतरीन शिकस्त हुई है। मैं आपके सामने नंबर बताने से पहले एक खातून का तज़किरा करना चाहता हूं और ये आज क्यों इंपॉर्टेंट दिन है वो भी बताता हूं, मजीद तफसीलात देता हूं। सबाहत रिजवी एक खातून है जो आज लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की सेक्रेटरी की निशिस्त के ऊपर इलेक्शन लड़ रही थी। मैं जब आपके सामने रिजल्ट रखूंगा तो आप हैरान रह जाएंगे कि वो रिजल्ट सबसे अलग क्यों है। जो सबाहत रिजवी साहिबा हैं उन्होंने 4310 वोट लेके वो लाहौर हाई कोर्ट की 150 साला 150 साला तारीख के अंदर पहली बार कोई खातून सेक्रेटरी बन गई है। और अब ये जो सबाहत रिजवी साहिबा हैं ये किस ग्रुप से हैं, इनको हमायत किसकी हासिल है, मैं आपको बता देता हूं। ये हामिद खान का जो ग्रुप है और जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान सपोर्ट कर रहे थे वहां से। लेकिन इससे एक और खास बात है, सबाहत रिजवी साहिबा अपनी पूरी इलेक्शन कैंपेन के अंदर ये कहती रही हैं वो किसी के खिलाफ इलेक्शन नहीं लड़ रही, वो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही हैं क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट हर चीज को कंट्रोल करती है। और हैरान कुन तौर पे पंजाब के वकला ने उनको जितवा दिया है, यानी वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट नारे के साथ मैदान में उतरी और लोगों ने वकीलों ने उनको जितवा दिया है। पहली बात। अब अगली बात सुन लीजिए, सिर्फ सेक्रेटरी का मामला नहीं है, दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो सबसे मेन बात होती है वो सदर की होती है। और दो ग्रुप्स बड़े इंपॉर्टेंट है यहां पे। एक ग्रुप हामिद खान साहब का है, दूसरा आसमा जहांगीर का ग्रुप था मरहुमा का, जिसके अंदर ये एहसन भोन और आजम नजीर तारड़ जो वजीर कानून है, ये सारा एक ही ग्रुप है। और ये वही ग्रुप है जो आसमा जहांगीर के नाम के ऊपर कॉन्फ्रेंस करा के जजेस के बाद नवाज शरीफ की तकरीर करवा लेता है। आज लहरासत गोंदल जो है वो आसमा जहांगीर ग्रुप से थे और चौधरी इश्तियाक अहमद खान हामिद खान और तहरीक इंसाफ के हामी उम्मीदवार थे। और अब तक सिर्फ सबाहत रिजवी नहीं जीती, इश्तियाक अहमद खान ने 7293 वोट हासिल किए हैं और उनके मुकाबले में लहरासत गोंदल आधे वोट भी नहीं ले सके, आधे वोट भी नहीं ले सके, 3372 वोट ले सके हैं। और दूसरी जानिब फाइनेंस सेक्रेटरी की बात करें तो वहां पे भी कुछ ऐसी ही बात है। और वहां पे शाहरुख शहबाज बड़ाई साहब जो हैं हमारे दोस्त हैं, मेरे वो लॉ कॉलेज के अंदर बैचमेट थे, वो भी तहरीक इंसाफ की हिमायत के साथ 7109 वोट लेके फाइनेंस सेक्रेटरी की सीट के ऊपर मुंतखब हो गए हैं। मैं आपके सामने यहां पे फवाद चौधरी के ट्वीट पढ़ के सुनाता हूं, बाकी फिर बातें बताता हूं। वो कहते हैं जी लाहौर हाई कोर्ट ने तारीख रकम कर दी, इमरान खान का हिमायत याफ्ता पैनल सदर इश्तियाक खान और सेक्रेटरी सबाहत रिजवी भारी अक्सरियत से कामयाब, वकला में शामिल हुकूमती टाउटों को इस बदतरीन शिकस्त पर मैं लाहौर हाई कोर्ट के वकला को मुबारकबाद भी देता हूं और शुक्रिया भी अदा करता हूं। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, रिजल्ट्स आपके सामने है, कोई ये नहीं है कि कोई 100-200 के साथ, आधे आधे मार्जिन के साथ। यह बहुत जरूरी है। अमली तौर पे लाहौर के वकीलों ने और हाई कोर्ट के वकीलों ने बता दिया यहां पे कोई किसी का, क्योंकि ये एहसन भून और आजम नजीर तारड़ वकीलों को तकसीम करने की कोशिश कर रहे थे ना, जजेस के ऊपर प्रेशर डालने की कोशिश कर, किसके लिए? उनके लिए जो इलेक्शन डिले कराना चाहते हैं, जो इन पार्टीज के पीछे बैठे हुए जो नजर नहीं आते। आज उनको बदतरीन शिकस्त हो गई है। अब आप बाकी करना चाहते हैं, अमली तौर पे आज इनकी जमानतें जब्त हो गई हैं। अगर आपको लाहौर का पंजाब का मूड अब भी नहीं समझ आ रहा तो फिर आपको समझ नहीं आना कि लाहौर और पंजाब एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव के ऊपर वोट दे रहे हैं। वो आम इलेक्शन हो, वो कोई प्रोफेशनल एसोसिएशन का हो, और फिर वकीलों का इंपॉर्टेंट इसलिए भी है, आपको याद होगा कि जनरल मुशर्रफ को इसी शहर लाहौर ने और इसी लाहौर हाई कोर्ट के सामने जीपीओ चौक से आखिरी मार्च हुआ था जिसमें इफ्तिखार चौधरी को बहाल कराया था।
اگر یہ مشرف کو وکلا نکال سکتے ہیں تو کوئی اور تو کس کھیت کی مولی ہے جس کے پاس اختیارات تھے، صدر کے، آرمی چیف کے تمام اختیارات تھے، مطلق العنان تھا، ہار گیا. اور ان وکیلوں نے آج یہ بتا دیا ہے. اب آپ کی مرضی ہے آپ اس سے کیا نتیجہ اخذ کرنا چاہتے ہیں. اور دوسری جانب بلاول بھٹو زرداری نے آج اعتراف کر لیا. اس نے کہا جی ملک میں اس وقت آئینی بحران ہے. اگر آپ آئینی بحران مانتے ہیں تو پھر اس آئینی بحران کے ذمہ دار بھی آپ لوگ ہیں، اور آپ اس آئینی بحران کو مزید بڑھا رہے ہیں. کس لیے بڑھا رہے ہیں جی؟ وہ کس کے ساتھ مل کے؟ آپ تو بھٹو کے وارث بنتے ہیں نا، جنہوں نے آئین بنایا تھا. نواز شریف تو وارث ہے جنرل ضیاء کا، جو کہتے ہیں کہ ہم اس کے مشن کو آگے بڑھائیں گے. تو جناب جب بھٹو کے اور ضیاء کے وارث مل جائیں تو پھر اس ملک میں آئینی بحران نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ خیر چلیے آگے بڑھتے ہیں. اب یہ جو میں نے آپ کو پچھلی باتیں بتائیں، اس سال 3 بڑی شکستیں ہوئی ہیں ان کو جو کسی اور کی آشیرواد کے ساتھ چلتے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیسی. پہلی شکست ایک تو آپ نے آج دیکھ لی، اشتیاق صاحب والی اور سبات صاحبہ والی، وہ جیت گئے. دوسرا لاہور بار جو ہے، جو ایشیا کی سب سے بڑی بار ہے، وہاں پہ رانا انتظار جو ہیں اور وہ جیتے، تحریک انصاف کی حمایت حاصل تھی. پھر سپریم کورٹ کے اندر آپ جانتے ہیں کہ وہاں پہ عابد زبیری صاحب اور مقتدر اختر شبیر جو ہیں وہ سیکرٹری منتخب ہوئے، وہ بھی پاکستان تحریک انصاف اور حامد زمان صاحب کے حمایت یافتہ تھے. تو پھر مان لیجئے اب آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. یہاں پہ ایک ہی ڈاکٹرائن ہے، ایک ہی کارڈ ہے، اس کا نام عمران خان ہے، وہ بھرپور چلے. ہاں اس کا مقابلہ کرنے کے لیے مریم نواز صاحبہ نے ایک بڑا اچھا کام کیا. وہ خطاب کر رہی تھی، ایک تو ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں فہد حسین چلاتے ہیں، جس طرح کی انگریزی ہے، اگر وہ مریم نواز سے کہا جائے نا پڑھ کے سنائیں آپ، مشکل ہو جائے گا. ان سے کہا جائے اس کی ٹرانسلیشن کر کے دکھائیں، اس سے مشکل ہو جائے گا. فہد حسین ظاہری بات آج کل ویلے ہیں، اب وہ صحافی بھی بننا چاہتے ہیں، آرٹیکل بھی لکھتے ہیں، وہ اسپیشل اسسٹنٹ بھی بننا چاہتے ہیں، وہ اسکالر بھی بننا چاہتے ہیں. ایک وقت میں ایک ہی ہو سکتا ہے. آپ حکومت کے ترجمان ہیں، آپ حکومت کے شخص ہیں، آپ صحافی نہیں ہیں. تو آپ وقتی طور پہ وہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر نہیں بن سکتے. تو مریم نواز فرما رہی ہیں جی اپنے کارکنوں سے کہ کارکن زیادہ سے زیادہ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹک ٹاک کے اکاؤنٹس بنائیں. اکاؤنٹس کیا بنانے کو مشین خرید لیں. ٹویٹر سے ٹویٹ یوں چلتے جائیں گے، فیس بک کے لائک شیئر یوں چلتے جائیں گے، یوٹیوب کے اوپر کنٹینٹ آپ کا یوں اوپر جائے گا. یہ سمجھ نہیں آنی. مسئلہ اکاؤنٹس کا نہیں ہے، مسئلہ نظریے کا ہے. آپ کے پاس کیا ہے؟ آپ جن کے مدد کے ساتھ، آپ تو جنرل باجوہ کا نام، آپ کو تو گینگ آف 5 ابھی تک کلیئرٹی نہیں ہو پائی. آپ گینگ آف 5 اور بتاتی ہیں، رانا ثناء اللہ اور بتاتے ہیں، ان کو پتہ نام لیں گے تو کل تو انہیں عدالت پڑے گی، وزارت بھی جائے گی، فارغ ہو جاؤں گے سیاست سے. آپ تو نہ اس وقت کاؤنسلر بھی نہیں، آپ کو تو پریشانی نہیں ہے. تو کوئی سینئر آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے. اور اب سے تھوڑی دیر پہلے خان صاحب نے ایک پریس کانفرنس کیا. اس پریس کانفرنس کے اندر ایک جاوید علی درجہ چہارم کا ایک ملازم تھا اور دوسرے عثمان ڈار بیٹھے ہوئے تھے، اور عمران خان نے ہنگامی پریس کانفرنس کیا. ان کا اتنا تکلیف دہ معاملہ ہے کہ اس کل تک انتظار نہیں کیا جا سکتا. آپ کو پتا ہوا کیا؟ درجہ چہارم کے اس شخص کو بلا کے اس کو ننگا کیا جاتا ہے. اس کے جو سینسیٹیو پارٹس ہیں، جو پرائیویٹ پارٹس ہیں، اس کے جو اینٹ ہے وہ دھاگے کے ساتھ باندھ کے اس کو اذیت دی جاتی ہے. مجھے یہ بتائیے کیا یہ انسانیت کی تذلیل نہیں ہے؟ ڈگنیٹی آف مین یا ڈگنیٹی آف ہیومن پاکستان کا کانسٹیٹیوشن انشور کرتا ہے. پتہ ہے کیوں؟ اس سے صرف بیان لینا ہے درجہ چہارم کے ملازم کو کہ عثمان ڈار نے جی مجھے رشوت لے کے بھرتی کرایا. یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے تو کیا ہے؟ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کیسے چلے گا؟ وجہ کیا ہے؟ توڑنا ہے جی. تاثر یہ دینا ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے آج کل وہ بلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جناب تحریک انصاف کا ٹکٹ نہ لیں، آپ پیپلز پارٹی کا ٹکٹ لے لیں، پھر ہم آپ کو جتوا دیں. کہتے ہیں آپ نے جتوانا ہوتا ہے 17 جولائی کو آپ جتوا لیتے ہیں. اگر آپ اتنے ہی جتوانے والے ہوتے 17 جولائی کو جتوا لیتے. بھائی عوام سے نہیں جیت سکتے آپ، کتنی دھاندلی کر لیں گے؟ اگر آپ کو یقین ہوتا کہ آپ عوام سے جیت جائیں گے تو آپ الیکشن کروا لیتے. آپ کو آج دن تک یقین ہے آپ نہیں جیت سکتے، آپ نہیں جیت پا رہے عوام سے، اس لیے یہ کام ہو رہا ہے. ورنہ الیکشن اب تک ہو چکا ہوتا، دما دم مسکل اندر ہو جاتا. ان کو 1% جس دن یقین ہو گیا کہ ہم جیت جائیں گے، الیکشن میں چلے جائیں گے. ان کا الیکشن میں نہ جانا اس بات کا ثبوت ہے. اب یہ اس قسم کی کارروائیاں کر کے، اور دوسری جانب نیب لاہور نے عثمان بزدار اور ان کی فیملیز کے نام جائیدادوں کا ریکارڈ طلب کر لیا ہے. نیب نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو مراسلے جاری کر دیے. 28 فروری تک نیب لاہور کو عثمان بزدار کے نام جائیدادوں کے ریکارڈ فراہم کرنے کے احکامات. بھائی آپ اپریل سے لگے ہوئے ہیں، ابھی تک آپ کو ریکارڈ نہیں مل رہا. تو پھر یوں کریں کہ عثمان بزدار صاحب کو بلائیں، ان کو چائے شائے پلائیں، انہیں کہیں مہربانی کریں ہماری نوکری کا مسئلہ ہے، ہمیں اوپر سے آرڈرز ہیں،
تو آپ جناب علی وہ دے دیں، وہ ریکارڈ دے دیں، ہمارا مسئلہ حل ہو۔ اس کے علاوہ فی الحال آپ کے پاس کچھ نہیں ہے۔ بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔